خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ پروگرام زندگی بچائیں کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر توصیف ضیاء۔ اپنے آج کے پروگرام میں ہم جس بیماری کا ذکر کرنے والے ہیں وہ جسم کے اندر ہی بہت تیزی سے پھیلنے والی ایک خطرناک بیماری ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں فالج یعنی سٹروک کی۔ فالج کے حملے کا اگر بر وقت علاج کیا جائے تو مریض بآسانی خطرے سے باہر آ سکتا ہے۔ فالج کا حملہ عموماً بڑی عمر کے لوگوں میں ہوتا ہے۔ فالج کے حملے کا تعلق براہ راست دماغ کو خون پہنچانے والی شریانوں سے ہے۔ اگر دماغ کو خون پہنچانے والی کوئی شریان بند ہو جائے، اس میں خون جم جائے یا وہ کسی وجہ سے پھٹ جائے تو دماغ کا وہ حصہ جس کو اس شریان سے خون پہنچ رہا ہے وہ نہ صرف بری طرح متاثر ہو سکتا ہے بلکہ مکمل طور پر ناکارہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی وجہ سے دماغ کے اس حصے سے کنٹرول ہونے والے تمام جسمانی اعضاء بری طرح متاثر ہو سکتے ہیں، اور اگر فالج کا حملہ بہت شدید ہے تو وہ تمام اعضاء ناکارہ بھی ہو سکتے ہیں۔ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ کے آس پاس خدا نخواستہ کسی کے اوپر فالج کا حملہ ہو جائے تو آپ نے اس کی کیسے طبی امداد کرنی ہے، کیسے اس کی ہیلپ کرنی ہے، یہ سب کچھ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اس ویڈیو ڈیمونسٹریشن۔ فالج دماغ کو خون پہنچانے والی شریانوں کے بند ہونے سے ہوتا ہے۔ فالج شریانوں میں خون کے جم جانے یا شریانوں کے پھٹ جانے سے ہوتا ہے۔ فالج کی علامات کیا ہو سکتی ہیں؟ اچانک جسم کا ایک حصہ کمزور ہو جانا یا سن ہو جانا، فیشل ڈراپ، اچانک بولنے میں لکنت محسوس ہونا، انتہائی شدید قسم کا سر میں درد رہنا۔ ایسی علامات کی صورت میں مریض کو فوراً ہسپتال پہنچائیں۔ ایسی صورتحال میں ابتدائی طبی امداد دینے کے ساتھ ساتھ فوری طور پر قریبی ایمرجنسی سے رابطہ کریں تاکہ مریض کا مکمل علاج بر وقت ہو سکے۔ ہمیں امید ہے کہ ہماری ویڈیو ڈیمونسٹریشن آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہوگی اور آپ نے اسے اچھی طرح دیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ اگر آپ کے آس پاس آپ کو کسی شخص میں فالج کی علامات نظر آئیں تو آپ اسے فوری طور پر ہسپتال پہنچا کر اس کی جان بچا سکتے ہیں اور اسے ہمیشہ کے لیے اپاہج ہونے سے بچا سکتے ہیں، جو ہم سب کا فرض ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔